انڈیا کی ثقافت میں شیر کا اہم مقام ہے لیکن ایک لمبے عرصے سے اس کے غیر قانونی شکار کیے جانے کی وجہ سے سن انیس سو ستر میں پتہ چلا تھا کہ اس کی نسل مادوم ہو سکتی ہے ایک وقت تھا کہ شیروں کی آبادی چالیس ہزار تھی جو کہ اس وقت گھٹ کر صرف دو ہزار رہ گئی تھی اس وقت انڈیا کی وزیراعظم اعظم اندرا گاندھی نے شیر کے شکار پر پابندی عائد کی اور جنگلات میں ان کے لیے محفوظ براہ تشکیل دیں شیروں کے بارے میں خصوصی معلومات رکھنے والے ولمت تھاپر نے ان کے مستقبل کے بارے میں خدشات کی تفصیلات بتائیں ساٹھ کی دہائی میں جنگلی زندگی میں شیروں کی نسل کو بچانے کے لیے شہروں میں رہنے والوں کو رتی بھر بھی تشویش نہیں تھی لیکن انہیں فکر تھی

لیکن اس کے بعد ان کا قدرتی ماحول تباہ ہو گیا اور ان کا شکار کیا گیا یا انعام جیتنے کے شوق میں انہیں غیر قانونی طور پر پکڑا گیا پھر سن انیس سو تہتر میں جنگلی زندگی کا قانون بنا اور پھر جب اس کا آغاز ہوا تو پروجیکٹ ٹائیگر نے جنم لیا انڈین سرکار نے شیر کے شکار اور اس کی کھال کی تجارت پر پابندی آئیت کر دی اور ورلڈ وائیڈ لائف فنڈ کے تعاون سے راجستان میں اس رندمبور جیسی پندرہ پناہ گاہیں بنائیں اس پناہ گاہ کے نگراں انڈیا میں شیروں کے ایک بڑے ماہر فتح سنگھ تھے جوانی میں یہ مہاراجاؤں کے شکار کے منتظم ہوتے تھے پھر وہ اس پناہ گاہ کے وارڈن بن گئے اور اس جانور کی حفاظت کی پہنتے تھے ان کی بڑی بڑی مونچھے تھیں یہ لحاظ سے ٹائیگر گرو بن گئے ان دنوں میں وہ کہتے تھے کہ ایک دن رنتھم بور دنیا کے نقشے پر نمایاں ہوگا ایک ہزار انسانوں اور ان کے ڈنگروں کو یہاں سے کسی اور جگہ منتقل کیا گیا اور یہ خطہ پھر سے قدرتی زندگی کی طرف لوٹایا یہ کوئی آسان کام نہیں تھا بہت مشکل تھا مجھے یاد ہے ایک بار ہم گاؤں کے لوگوں کو منتقل کر رہے تھے اچانک انہوں نے جانے سے انکار کر دیا اس وقت فتح سنگھ چیخنے چلانے لگا وہ صبح دو بجے جانے پر راضی ہو گئے اس کی وجہ فتح سنگھ کی خوش اخلاقی تھی تھی سن 1990 تک انڈیا میں شیروں کی تعداد ہم نے دیکھا کہ شیر کی نئی تاریخ لکھی جا رہی تھی کم از کم اس کے ساتھ ایک جنگلی زندگی تو بحال ہو رہی تھی لیکن پھر غیر قانونی شکار شروع ہوگا مجھے سن انیس سو بانوے میں شیروں کے بارے میں تشویش ہوئی جب ایک شخص شیر کی کھال سمیت گرفتار ہوا میرا تو دماغ پھٹ گیا اگر شیر کو بچانا ہے تو فوری اقدامات کی ضرورت ہے ورنہ ہم صرف پانچ ایک سو شیر بچا پائیں گے شاید انڈیا میں انسان کے بنے ہوئے مصنوعی طریقے سے نہ کہ جنگلی ماحول میں جو کہ ایک بالکل ہی مختلف دنیا ہے